أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم. ان آیات مبارکہ میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے نیک لوگوں سے کہا جائے گا کہ اے وہ جان جو اللہ کی اطاعت میں چین پا چکی ہے اپنے پروردگار کی طرف سے اس کی طرف اسے لوٹ کر جانا ہے اور وہ اس طرح لوٹ کر جائے کہ وہ اس سے راضی ہو اور تو اس سے راضی ہو اور شامل ہو جا. اللہ تعالیٰ فرمائیں گے کہ تو شامل ہو جا میرے نیک بندوں میں اور داخل ہو جا جنت میں کیونکہ تو نے دنیا میں اللہ سے لو لگائی تھی, اب تو جنت میں داخل ہو جا. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم دنیا میں نیک اعمال کریں اور ہر برائی سے بچنے کی ممکن کوشش کریں تاکہ ہم بھی جنت میں داخل ہو سکیں. وَمَا لِنَا الْبُلَاغُ.